بسم الله الرحمن الرحيم. بیسویں پارے کے آدھے پر جو مضامین ہیں اس میں سے ایک مضمون یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا کہ دنیاوی اعتبار سے ترقی یہ آزمائش کے لیے دی جاتی ہے، لیکن جب اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا جاتا ہے اور لوگ اس معیشت میں اور اپنی عیش کی زندگی میں اکڑ میں آ جاتے ہیں اور اللہ کے احکام کی پرواہ نہیں کرتے، تو پھر ہم پکڑ بھی ویسے ہی لیتے ہیں. فرمایا کہ کتنی بستیوں کو ہم نے اس حالت میں ہلاک کیا ہے کہ وہ اپنی معیشت سے اکڑ گئے تھے، اپنی اقتصادیات میں، اپنی معیشت میں اکڑ میں آ گئے تھے کہ اب ہمارا کون کیا بگاڑ لے گا. فرمایا کہ ان کے مکانات اور ان کے کھنڈرات آج تک پڑے ہوئے ہیں، اس کا مشاہدہ کیا جا سکتا ہے، اور وہاں کوئی رہنے والا تک نہیں ہے، اور پھر ہم ہی وارث ہو جاتے ہیں ہر چیز کے. لیکن ایک بات یہ ہے کہ جب بھی کسی بستی کو اللہ پاک ہلاک کرتے ہیں تو اس میں سمجھانے والوں کو پہلے ضرور بھیج دیتے ہیں تاکہ اللہ تعالی کی طرف سے حجت پوری ہو جائے. اور جب بھی کسی بستی کو اللہ پاک ہلاک کرتے ہیں تو اس بستی والے ظلم میں مبتلا ہوتے ہیں. جب بستی والے ظالم بن جاتے ہیں تو پھر اللہ ان کو ہلاک کر دیتے ہیں. علماء کرام نے لکھا ہے کہ شرک کے ساتھ میں ہلاکت کا عذاب عام طور پر نہیں آتا، ظلم کے ساتھ میں ہلاکت کا عذاب آ جاتا ہے، کیونکہ ظلم کا تعلق بندوں پر زیادتی کے ساتھ ہے اور شرک کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بے ادبی گستاخی کے ساتھ ہے. تو شرک میں اللہ تعالیٰ کو تو کسی چیز کی حاجت نہیں ہے، نہ ان کو کوئی کمی ہوتی. سارے دنیا کے لوگ اللہ کے بندے ہو جائیں، عبادت گزار ہو جائیں، تو ان کی عزت میں اضافہ نہیں ہو جاتا. سارے دنیا کے لوگ نافرمان گنہگار ہو جائیں تو ان کی عزت میں کمی نہیں اور ان کی حکومت میں نقصان نہیں آتا. تو اس لیے شرک کو تو وہ اس دنیا میں پنپا دیتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے، فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، جو چاہے ایمان اختیار کرے، جو چاہے کفر اختیار کرے. انا اعتدنا للظالمین نارا، جو ہے ظلم کی سب سے بڑی حد جو ہے شرک جس کو کہتے ہیں، وہ لے کر آئے گا تو جہنم میں وہ جائے گا. تو شرک کا وہ معاملہ ہوتا ہے، لیکن بندوں پر مظالم کا جو سلسلہ ہوتا ہے اس کے بعد ان کو پنپنے نہیں دیا جاتا ہے. قیامت کے منظر کو اللہ نے مختلف اعتبارات سے بیان فرمایا ہے. ایک مضمون یہ ہے کہ ایک وہ آدمی جو اچھے عمل کر رہا ہے اور اچھے عمل کے ساتھ اچھا وعدہ ہم نے کیا ہے اور وہ اس وعدے کے موافق اس چیز کو پانے والا بھی ہے، وہ آدمی اور جو دنیا کی زندگی سے فائدہ اٹھانے والا ہو، ہمارا اس کے ساتھ میں آخرت میں کوئی وعدہ نہیں، بلکہ وہ آخرت میں باندھ کے حاضر کر دیا جائے گا قصوروار مجرم بنا کر، وہ یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں، یہ دونوں کی حالت ایک ہو سکتی ہے. فرمایا کہ جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ پکارے گا، آواز دے گا کہ کہاں ہیں میرے شرکا جو میرے علاوہ لوگوں نے اختیار کیے ہوئے تھے اپنے گمان کے مطابق، کیونکہ شریک اللہ کا صرف گمان کے مطابق ہے، لوگوں نے اپنے طور پر گمان بنا لیا ہے، ورنہ حقیقتاً کوئی ہے ہی نہیں شریک اللہ کا. تو جن لوگوں نے شرک کیا ہوگا وہ کہیں گے کہ پروردگار انہوں نے ہمیں گمراہ کیا، وہ اپنے لیڈروں اور مقتداؤں اور ان کے سرداروں کی طرف اشارہ کر کے بتائیں گے، تبرأنا الیک ما کانوا ایانا یعبدون، ہم برات ظاہر کرتے ہیں ان سے اور ہم عبادت نہیں کرتے تھے ان کی. پھر اللہ فرمائیں گے کہ اچھا تم اپنے شرکا کو پکارو، وہ لوگ پکاریں گے، دیکھو پکار کے دیکھو شاید کچھ وہ مدد کریں. فلم یستجیبوا لہم، کوئی ان میں سے جواب نہیں دے گا. اللہ کے علاوہ جتنوں کو پکارا گیا، جتنوں کو پکارا جائے گا عبادت کی لائن سے، استعانت کی لائن سے، اس میں سے کوئی بھی اس دن جواب نہیں دے گا، اور سامنے ان کے عذاب ہوگا، اس سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ یہ بھی آواز لگائیں گے کہ تم نے پیغمبروں کو کیا جواب دیا. ایک تو پیغمبروں سے بھی پوچھا جائے گا جیسے اس سے پہلے آیا، پھر ساری خلقت سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اچھا بتاؤ تم نے پیغمبروں کو کیا جواب دیا.
فامیت علیہم الانباء، فرمایا کہ سارے لوگ گونگے بن کے رہ جائیں گے، کوئی بولے گا نہیں، کسی کی زبان سے ایک لفظ نہیں، سارے مجرم ہوں گے. جس نے ایمان اختیار کیا اور اچھے عمل کیے اور توبہ کی، بس وہ کامیاب ہوگا اس دن. پھر اللہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ آسمان اور زمین اور سارے حکم وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں، اس میں جو کچھ بھی احکام ہوتے ہیں، اور یہ جو نظام تمہارے سامنے ہے زندگی کا، کائنات کا، اس کے اندر غور نہیں کرتے آپ لوگ. فرمایا کہ اگر تم اس بات کو سوچو کہ اگر اللہ تعالیٰ رات کو ہمیشہ کے لیے رات کر دے تو کون تم کو دن لا کے دینے والا ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ دن کو تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے دن بنا دے تو کون تمہیں رات لا کر دینے والا ہے، نہ دن آئے گی نہ رات آئے گی. پھر یہ رات اور دن کا نظام اللہ نے رحمت کے طور پر تمہارے لیے بیان کیا، مقرر کیا ہے تاکہ تم آرام بھی کر سکو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کو تلاش بھی کر سکو. کمائی کا نظام، محنت کا نظام، وہ اور تمہارے آرام دونوں کے سیٹ اپ کے لیے رات اور دن ہے، ورنہ خالی رات ہی رات رہتی ہے، خالی دن ہی دن رہتا. پھر اللہ تعالیٰ یہ اعلان فرمائیں گے کہ کہاں ہیں میرے شرکا جن کو تم نے میرے علاوہ شریک کیا تھا اپنے گمان سے، وہ کہاں ہیں؟ کوئی بھی نہیں آواز دینے والا ہوگا. وَنَزَعْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ، اور ہم ہر امت سے گواہ کھینچ لیں گے، گواہی لاؤ اپنے وعدوں، اپنے دعووں کے اوپر. فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ، تو سب کو اس بات کا یقین ہو جائے گا کہ حق صرف اللہ کا تھا اور کسی کا نہیں تھا پکارنے میں. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور اللہ کے علاوہ جن کو بھی گھڑا گیا وہ سب اس وقت غائب ہو جائیں گے، ان کا کوئی حساب کتاب، ان کا کوئی وہی نہیں رہے گا، وجود نہیں رہے گا وہاں پہ. پھر قارون کا قصہ اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے بیان فرمایا ہے، یہ واقعہ بھی بہت عبرتناک ہے، بہت سبق آموز ہے. قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے تعلق رکھتا تھا اور وہ سرکشی کرتا تھا موسیٰ علیہ السلام پر، ان کی قوم پر، اور ہم نے اس کو خزانے دیے تھے، اتنے خزانے دیے تھے کہ اس کی چابیاں ایک بھاری جماعت کے لیے اٹھانی مشکل ہوتی تھی. قوم نے اس سے نصیحت کرتے ہوئے کہا بھی کہ اکڑو نہیں، اللہ تعالیٰ اکڑنے والوں کو پسند نہیں کرتے، تکبر مت کرو، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو دیا ہے اس میں سے آخرت میں اپنا حصہ بناؤ. دنیا میں جو کچھ اللہ دیتا ہے وہ آخرت بنانے کے لیے دیتا ہے. بہت لوگ اس راز کو نہیں سمجھ پاتے تو پھر نہ آخرت بھی ہی باقی رہتی ہے نہ دنیا بنتی. اور فرمایا کہ جو دنیا سے تمہارا حصہ ہے اس کو بھولنے کی ضرورت نہیں ہے، جب اللہ نے تمہیں دولت دی ہے تو دنیا سے جو متمتع ہونا ہے، فائدہ اٹھانا ہے، جائز طریقے پر فائدہ اٹھاؤ، لیکن اصل تو آخرت کے گھر تیار کرنے کے لیے تمہیں سب کچھ دیا جاتا ہے، اس کی کوشش کرو. اور جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ احسان کیا تم بھی اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرو، اور مخالفت مت کرو اللہ کے احکام کی زمین میں، اللہ تعالیٰ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتے. قارون کہنے لگا کہ یہ جو کچھ دولت میرے پاس ہے کہ جس کے کنجیوں کا یہ حال ہے کہ وہ جماعت پہ بھاری ہو جاتے ہیں ان کو اٹھانا، یہ میرے علم اور میرے ہنر کی وجہ سے مجھے حاصل ہوا ہے، اس میں فضل کی کیا بات ہے اللہ میاں کی؟ میری صلاحیت سے اور میری قوت بازو سے، میری ہوشیاری سے، میرے کاروبار، یہ چیز مجھے اپنی وجہ سے ملی ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیا اس کو یہ بات معلوم نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کتنوں کو تباہ کیا ہے، یہ کس شمار میں ہے؟ اس کو یہ یاد نہیں تھا، یعنی اس نے اپنے پچھلوں سے کوئی سبق نہیں لیا تھا. اپنی قوم میں نکلا ایک مرتبہ خوب اپنے زیب و زینت کے ساتھ، اپنی پوری زینت کو لے کر، یعنی اپنی شان دکھانے کے لیے، شوکت دکھانے کے لیے. آتا ہے کہ ہر سال جو ہے وہ اپنا جلوس نکالا کرتا تھا اور اس کا جتنا خزانہ اور حشم اور خدم اور فوج اور جو کچھ اس نے اپنے ساتھ رکھے ہوئے تھے وہ سب لوگوں کو دکھاتا ہوا جاتا تھا کہ دیکھو کیا میں نے تیاری کی ہے اور کیا کچھ میرے پاس ہے. جن لوگوں نے دنیاوی زندگی، جن لوگوں کے پاس دنیا کی زندگی کی اہمیت تھی، میں اس کا مفہوم عرض کر رہا ہوں، ترجمہ نہیں کر رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ کاش ہم کو بھی ایسی ہی دولت ملتی جیسے قارون کو ملی، بڑا ہی خوش نصیب آدمی. اور جو ایمان والے اور علم والے تھے انہوں نے کہا کہ بندو خدا کے، اللہ کا ثواب وہ بہتر ہوتا ہے ایمان اور اعمال صالحہ کرنے والوں کے لیے، ایمان اور عمل صالح والوں کے لیے ثواب وہ بہتر ہوتا ہے. یہ ایمان والوں نے کہا، وہ دنیا والوں نے کہا. بس لوگ جو ہے نا رال ٹپکاتے ہوئے رش کی نگاہوں سے اس کو دیکھ رہے تھے. فخسفنا بہ وبداره الارض،
دھسا دیا ہم نے اس کو اور اس کے خزانے کو زمین میں، وہ بھی گیا زمین میں، زمین پھٹی اور اندر اتر گیا، اور جو خود خزانہ اس کے ساتھ میں تھا وہ بھی اتر گیا. اب کوئی جماعت نہیں تھی جو اس کی مدد کرے اللہ کے عذاب سے، اور نہ وہ خود اپنی کوئی مدد کر سکتا تھا، کسی اور سے مدد بھی نہیں مل سکتی تھی، نہ وہ اپنے آپ سے کوئی مدد کر سکتا تھا. حدیثوں میں آتا ہے کہ وہ اور اس کا خزانہ قیامت تک زمین میں پھرتے ہی رہیں گے، گھومتے ہی رہیں گے. ظاہر ہے کہ زندہ تو نہیں وہ، لیکن برزخ میں تو ہے ہی. اور جو لوگ تمنا کر رہے تھے اس کی جگہ ہونے کی، کل کے دن کے کاش ہمیں بھی ایسے ہی ملتا، کتنا خوش نصیب انسان ہے، وہ کہنے لگے کہ بس اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے روزی پھیلاتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے روزی تنگ کرتا ہے. اگر اللہ کا ہم پر احسان نہ ہوا ہوتا تو ہم کو بھی آج دھسا دیا جاتا، ہمیں نہیں ملا. لوگ یہ چاہ رہے تھے کہ ہمیں بھی ملتا تو ہم بھی شان کرتے، ہم بھی جلوس نکالتے. اب یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہمیں ملتا اور ہم بھی اس کی طرح شان کرتے ہوتے تو جیسے وہ زمین میں دھسا ویسے ہم بھی زمین میں دھستے، اور اب اللہ نے ہمیں نہیں دے کر ہم پر احسان کر دیا. لولا من اللہ علینا لخسف بنا وکأنہ لا یفلح الکافرون. اس واقعے میں سبق خاص طور پر جس چیز کا دیا جاتا ہے وہ یہ کہ صرف مال و دولت ہی سب کچھ نہیں ہے، دینداری اصل میں سب کچھ ہے. مال و دولت ایک دنیاوی اسباب کے اعتبار سے اللہ پاک نے سہولت کی چیز دی ہوئی ہے، اور وہ ملے تو اللہ پاک اس سے آخرت کو کمانے میں لگانا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے، اور بقیہ جو اصل چیز ہوتی ہے وہ دینداری ہوتی ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب جو قدریں پلٹ جائیں گی، یعنی لوگوں کے جو مائنڈ چینج ہو جائیں گے، بدل جائیں گے، اس میں سے ایک یہ کہ پہلے زمانے میں کسی آدمی کی عزت اور اس کا مقام اس کے دین سے اور تقوی سے ہوتا تھا، اور قیامت کے قریب لوگوں کے اندر آدمی کی عزت اور اس کا مقام اس کی دولت کی وجہ سے ہوگا. کیونکہ لوگوں میں دولت جو ہے نا وہ سب سے زیادہ عزیز چیز ہوگی، تو جس کے پاس وہ چیز ہوگی وہ عزت والا، جس کے پاس نہیں ہوگی وہ بے عزت. فرمایا کہ آخرت کا جو گھر ہے وہ ہم ان لوگوں کو دیتے ہیں جو بڑاپن نہیں کرتے اور اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، اور اچھا انجام متقیوں کے لیے ہوتا ہے. جو آدمی نیک عمل لے کر آتا ہے تو اس کو اس کا بہتر بدلہ دیا جاتا ہے اس سے. اور اس کی تشریح آیت میں دوسری جگہوں پر یہ ہے کہ ہر نیک عمل کو 10 سے ملٹیپل کر کے دیا جائے گا، ایک نیکی کی تو 10 سے دیا جائے گا. اور وہ عام حالت میں ہے، اگر کوئی خصوصی فضیلت ہے تو وہ الگ ہے. جیسے رمضان میں ایک فرض کا ثواب وہ 70 فرضوں کے برابر دیا جائے گا، تو 70 فرض شمار کیے جائیں گے وہ، اور نفل نماز کو فرض کے برابر شمار کیا جائے گا. اور ایک فرض اتنا بڑا ہوتا ہے کہ پوری دنیا بھر کیا نفل اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، ایک فرض اتنا بڑا ہوتا ہے. مگر صرف رمضان کی ایک خصوصیت ہے کہ اس میں نفل کو فرض کے برابر کر کے ثواب دیا جائے گا، اور ہر عمل کو 10 سے جو دیا جائے گا وہ الگ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ. تو یہ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ جو نیک عمل لے کر آئے گا اس کو بہتر ملے گا، اس سے بہت زیادہ مضاعف کر کے، اور جو برائی لے کر آئے گا تو جتنی برائی اس نے کی ہے اتنا ہی اس کو سزا دی جائے گی. فرائض الذین عملوا السیئات الا ما کانوا یعملون. ایک بات اللہ پاک نے سورہ عنکبوت میں شروع میں یہ بیان فرمائی ہے، یہ بھی 20 پارے میں ہی ہے، کہ جب بھی لوگ اپنے آپ کو یہ کہیں گے کہ ہم ایمان والے ہیں، یا اللہ ہم آپ پر ایمان رکھتے ہیں، ہم غیب پر ایمان رکھتے ہیں، ہم آپ کے نظام پر ایمان رکھتے ہیں، فرشتوں پر ایمان رکھتے ہیں، آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، ہم آخرت کی کامیابی چاہتے ہیں، جب بھی لوگ اس قسم کا ہمارے رسولوں کی تعلیمات کی روشنی میں متاثر ہو کر اقرار کریں گے تو ہم ان کو آزما کر بھی دیکھیں گے. ایمان والوں کے ساتھ آزمائش یہ ایمان والوں کا مقدر ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ لا يزال المؤمن تميله الرياح، ایمان والوں کو حادثات کی ہوائیں برابر جھکاتی رہیں گی، کبھی سیدھی طرف کبھی بائی طرف. جیسے چھوٹے سے کوپل کو، چھوٹے سے پودے کو تیز ہوائیں جھکاتی رہتی ہیں، ادھر سے ہوا آ گئی تو وہ ادھر جھک گیا، ادھر سے ہوا آئی تو اس کو وہ ادھر جھک گیا. وہ اس چھو حوادثات اور تکلیف کی باتیں جان میں، مال میں، اولاد میں، کاروبار میں، یہ ایمان والے کے ساتھ ہوتا رہے گا، اس کے گناہوں کا کفارہ کرنے کے لیے، اس کا دل دنیا سے اچاٹ کرنے کے لیے، اور اس کے درجات کو بلند کرنے کے لیے، وغیرہ وغیرہ. اللہ پاک کی حکمتیں اللہ ہی جانتے ہیں کہ کس حکمت کے ساتھ میں ہیں. اور حضور نے فرمایا کہ ومثل المنافق، اور منافق کی مثال کیا ہے؟ سوکھے درخت کیسی ہے کہ ہوائیں اس کو ادھر سے ادھر نہیں کرتی ہیں. حتیٰ تستحصد مرتن واحدتن، سوکھے درخت کا حساب یہ ہوتا ہے کہ اس کو ایک ساتھ اکھاڑا جاتا ہے اور آگ میں جلایا جاتا ہے.
क्योंकि ईंधन बनाने का तरीका पहले जमाने में लकड़ी ही थी, ईंधन लकड़ी से हासिल किया जाता था, तो जो सूखे तने होते थे उन्हीं को काट के ईंधन बनाया जाता था। फरमाया ईमान वाले की मिसाल तो यह है कि हवादिसात की हवाएं उसको सीधी तरफ बाईं तरफ झुकाती रहेंगी, और मुनाफिक की मिसाल सूखे तने की सी है कि हवाओं से तासुर उसको नहीं होता, छोटी छोटी हवाएं या तेज हवाओं से भी नहीं हिलता वो, उसको तो बाबा उखाड़ा जाता है और फिर उसको ईंधन में लगा दिया जाता, आग में डाल दिया जाता है। इसलिए फरमाया कि जो ईमान का इकरार करेंगे, ईमान लाएंगे, हम आजमाएंगे। और ये नहीं कि हम तुम्हारे साथ ऐसा करेंगे, तुमसे पहले भी जितने ईमान वाले थे सबके साथ हमने किया है। वलकद फतन्ना अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, और खास नतीजा उसका यह होता है कि जो सच्चे होते हैं ईमान में वो, और जो झूठे हैं अपने ईमान में वो, दोनों अलग करना मकसूद होता है उसे, कि उसमें सच्चे ईमान वाले अलग हो जाते हैं कि वो ईमान और उसके तकादों पर जमे रहते हैं, हर हर बात में फूक फूक कर कदम रखते हैं और मसाइल मालूम कर करके अहकाम पूछ पूछ के चलते हैं, और जो झूठे होते हैं वो बिचल जाते हैं। और फरमाया कि जो लोग बुराई करते हैं वो लोग ये समझते हैं शायद कि वो हमको आजिज कर देंगे और हमसे आगे निकल जाएंगे, कोई हमसे आगे नहीं निकल सकता, कोई हमें आजिज नहीं कर सकता, हर बुराई करने वाले की बुराई को हम पकड़ेंगे, चाहे कोई छोटे लेवल पे करे चाहे कोई बड़े लेवल पे करे। और फरमाया कि जो मुजाहिदा करेगा मन जाहदा, तो उसको उसके मुजाहिदे का फायदा उसकी अपनी जात को होगा, अल्लाह तबारक व तआला को कोई फायदा नहीं होता। कितनी ही कोई इबादत करे, रियाजत करे, मुजाहिदा करे, कुर्बानी दे, अल्लाह को क्या फायदा है उसमें, अल्लाह को तो कोई फायदा नहीं। वल्लाहु इन अल्लाह लगनी अनिल आलमीन, बेशक अल्लाह तबारक व तआला गनी है सारे आलम वालों से। 21वें पारे के शुरू में हक तआला जल्ले जलालुहु व मनवालुहु ने जिक्र की कसरत करने का और नमाजों के अहतमाम करने का हुक्म फरमाया, खसूसियत से फरमाया कि अगर कोई आदमी नमाज सही खुशू खुजू और उसकी सही फीलिंग के साथ, एहसास के साथ पढ़ेगा तो वो बुराइयों और फहशा से उसको रोक देगी। नमाज का ये असर है कि अगर एक आदमी दिन में 5 मरतबा आता है, 5 मरतबा तैयारी करेगा, 5 मरतबा वजू करेगा, 5 मरतबा मस्जिद की तरफ चल के आएगा, मस्जिद से घर वापस जाएगा, मस्जिद में उसका थोड़ा टाइम गुजरेगा, फिर अल्लाह के सामने खड़ा होगा, फिर कभी खड़े होकर अल्लाह की तस्बीह करेगा, कभी झुककर अल्लाह की तस्बीह करेगा, कभी सजदे में जाकर अल्लाह की पाकी बयान करेगा, इतनी आजिदी करेगा अल्लाह के सामने कि अपना सर रगड़ेगा, अपनी नाक रगड़ेगा, अगर वो ध्यान के साथ में ये सारे काम करेगा तो इस खुशू का नतीजा ये होगा कि उसमें से बुराइयां निकल जाएंगी। और फरमाया कि अल्लाह ताला का जो जिक्र होता है वो सबसे बड़ी चीज होती है, ये बात याद रख, वाला जिक्रुल्लाह अकबर, अल्लाह ताला का जो जिक्र है वो सबसे बड़ी चीज है, तो कसरत से अल्लाह तबारक व ताला का जिक्र किया करो। एक पेशीन गोई दी गई थी इब्तिदाए इस्लाम में के रूमियों की और ईरानियों की जंग चल रही थी, तो ईरानी जो थे वो मजूसी थे, उस जमाने में आतिश परस्त थे, रूमी जो थे वो अहले किताब थे, तो अहले किताब को किसी दर्जे में मुनासिबत कि वो भी आसमानी किताब रखते थे और ये जाहिर है कुरान पाक नाजिल हुए तो ये भी निस्बतन उसमें अच्छे लोग भी थे, पाबंद लोग भी थे बहुत से, उस जमाने में सच्चे मजहब वाले भी होते हैं। तो हुआ ये था कि रूम वाले जो है ना वो मगलूब हो गए थे, अल्लाह तबारक व तआला ने यह पेशीन गोई दी कि अब ये मगलूब हुए हैं, थोड़े दिनों में ये गालिब होंगे, वह इम्बाद गलबहिम से, यह जैसे इस्लाम में पेशीन गोईयां दी जाती हैं उसमें से एक खास तौर पर पेशीन गोई ये भी दी गई थी। चुनाचे हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने एक आदमी के साथ में शर्त भी बांध ली थी, होता ना ऐसा कौन जीतेगा कौन नहीं जीतेगा, तो सिद्दीक अकबर ने कहा था कि बस अगले साल देख लेना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहने लगे मैंने ऐसा चैलेंज कर दिया, कहने लगे अगले साल वो लोग गालिब होंगे तुझे किसने बताया? भाई गालिब होंगे कुरान पाक में ये है, ये तो नहीं कहा कि अगले ही साल ये किस्सा हो जाएगा, कहेगा हाँ ठीक है मैं जाके अभी ठीक कर दूंगा उसमें। फिर उन्होंने जाके बताया कि गालिब होंगे, भाई अगले साल की बात नहीं है, अगले साल होंगे नहीं होंगे वो नहीं मालूम, फिर भी दिल सुनिए, मगर ये अल्लाह ने फरमाया कि ये अल्लाह का वादा है, अल्लाह अपने वादे को खिलाफ नहीं करते, जो हम बोलते हैं वो सही बिल्कुल कैसे होता है वो दिखाने के लिए ये पेशिनगोई दे रहे हैं। ये अल्लाह पाक को ये बताना, अल्लाह ने कई जगहों पर ये बात बताई है कि मैंने अगर कोई वादा किया, जैसे अच्छे अमलों पर अच्छा वादा किया है, कामयाबी का वादा किया है वगैरह वगैरह जो भी, तो ये वादे फर्जी नहीं हैं, बहलाने के नहीं होते, ये हकीकी वादे हैं, इन पर यकीन लाने के लिए अल्लाह ताला ने कुछ ऐसे भी वाकयात किए हैं कि ये मेरा वादा है कि ये लोग गालिब होंगे, देख लेना तुम, अगर नहीं हुए तो मैं अपने वादे की खिलाफ वर्जी करता हूं ये समझ लेना,
چنانچہ تھوڑے ہی دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان کو غلبہ عطا فرمایا. تو وہ بالکل پیشین گوئی ویسے ہی ہوئی جیسا کہ قرآن پاک میں بیان فرمایا گیا تھا. تو اس سے بڑی تقویت ہوئی پھر اسلام کو, اور پھر یہ کہ ایمان والوں کے ایمان میں اضافہ بھی ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اپنے وعدے میں کیسے پکے ہوتے ہیں. اور پھر اسی آیت کے اسی سورت کے شروع میں وہ مضمون بھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو مجاہدہ کرے گا ہم اس کے لیے راستے کھولتے چلے جائیں گے. 21 پارے کے اخیر میں ایک مضمون میں اس میں سے سنا دیتا ہوں آپ کو, تھوڑا سا ابھی میرا ذہن منتقل ہوا سننے کے دوران. وہ ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کا اور آپ کے مرتبے اور مقام کا بیان امت کے لیے کہ امت جو ہے اس سے سبق حاصل کرے. ایک بات تو آگے وہ آ رہا مسئلہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور آپ کے مردوں میں کوئی اولاد نہیں ہے, یہ ایک مضمون آ رہا ہے. مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو اپنا منہ بولا بیٹا بنایا تھا, زید ابن حارثہ کو. تو اور عام طور پر ان کو مکہ مکرمہ میں زید ابن محمد ہی کہا جاتا تھا پہلے, کیونکہ جب منہ بولا بیٹا بنا لیتے تھے عرب میں تو پھر جو جس نے بیٹا بنا لیا, جس نے اڈاپٹ کر لیا ہے اسی کی طرف منسوب کیا جاتا تھا. تو حضرت زید کو بھی ایسے ہی جو ہے نا وہ بیٹا بنا لیا گیا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنا بیٹا بنا لیا تھا. تو وہ تھے, تو اس کی صفائی فرمائی تھوڑی سی اور یہ فرمایا کہ جس کو تم اپنی طرف منسوب کر لیتے ہو اس سے وہ تمہارے بیٹے ہو نہیں جاتے ہیں. اسلام میں اڈاپٹ کرنے کی تو اجازت ہے لیکن احکام اپلائی نہیں ہوتے اولاد کے اس کے اوپر, وہ فرق ہے ضرور. جیسے یہ فرمایا کہ ادعوہم لآبائہم, جو ان کے اصلی باپ ہیں انہی کی طرف منسوب کیا کرو. اسی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں منع کر دیا تھا سختی سے کہ کوئی بھی زید ابن محمد نہیں بولنا, زید ابن حارثہ ہی بولنا. حارثہ کا بیٹا ہے, وہ حارثہ کا بیٹا ہے. ان کا ایک قصہ ہے اصل میں, ایک قبیلے والوں نے ان کو راستے سے پکڑ لیا تھا اور پھر لا کے ان کو مکے میں بیچ دیا تھا, اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بچے کو خرید لیا تھا, تو وہ غلام بن گئے تھے. تو پھر ان کے چچا چچا کو, ان کے سب رشتے داروں, باپ کو, سب کو معلوم ہوا کہ بھائی بچہ وہاں پر ہے. تو وہ لوگ پہنچے اور انہوں نے آ کر آفر کیا کہ جتنی دولت آپ چاہتے ہو لے لو, اس بچے کو آزاد کر کے ہمیں دے دو, اس واسطے کہ اس کے بغیر ہم جی نہیں سکتے, یہ ہمارا لخت جگر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک باپ کی اپنے بیٹے کے ساتھ میں جو جذبات ہوتے ہیں میں خوب جانتا ہوں, ایک ماں کے اپنے اولاد کے ساتھ میں جو جذبات ہوتے ہیں میں خوب جانتا ہوں. زید کو بلاؤ, اگر یہ اپنے ماں باپ کے ساتھ جانا چاہتا ہے تو میں بغیر پیسوں کے اس کو دینے کو تیار, جائے وہ, مجھے آزاد کر دوں گا اس کو اور وہ چلا جائے. لیکن اگر وہ اپنی مرضی سے نہیں جاتا تو پھر میں مجبور بھی نہیں کروں گا اس کو کہ وہ جائے. حضرت زید کو بلایا گیا, پہچانتے ہو کہاں, پہچان لیا سب کو, پورے خاندان والے آئے تھے, سب کو پہچان لیا, روئے, ایک دوسرے کو دیکھا, سب کچھ جیسے ہوتا ہے. اس کے بعد کہنے لگے چلو تم ہمارے ساتھ, تو کہنے لگے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے نہیں جا سکتا. یہ انہوں نے, میں نے کہا کہ جو بات میں نے ان میں دیکھی اور یہ جو مجھ پر جتنے یہ شفیق ہیں اور جو اتنا جو مجھے راحت اور لذت یہاں پر حاصل ہے, ان کے ساتھ پر لطف زندگی میں یہاں پہ گزار رہا ہوں, میں نے سرکار جیسی شخصیت نہیں دیکھا. حالانکہ وہ بہت زیادہ بڑے نہیں تھے وہ, تو کہا کہ میں آپ پر کسی کو ترجیح نہیں دے سکتا, آپ لوگ میرے ماں باپ ہیں, اولاد ہیں, سب میں آپ کا اولاد ہوں, سب کچھ ہوں, لیکن میں جانے کے لیے تیار نہیں ہوں. تو بہت ان لوگوں نے کہا کہ تم غلامی کو ترجیح دیتے ہو, تم کو پتا ہے کیا ہوتا ہے یہاں پہ کیسے. وہ کہنے کہ سب مجھے پتا ہے, میں غلام ہوئی نہیں یہاں پہ, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ان کو آزاد کر بھی دیا تھا. تو پھر اس کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو انہوں نے اختیار کر لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنا بیٹا بنا لیا تھا. اور پھر بڑی ان کے ساتھ کہانی بھی ہوئی ہے, جب وہ بڑے ہوئے تو حضور نے اپنی پھوپھیزاد بہن سے شادی بھی کر دی, ان کی اپنے خاندان میں کر دی. حالانکہ سب کو معلوم تھا کہ یہ قریش کے خاندان کے نہیں ہے, اور قریش کے لیے بہت عجیب بات تھی کہ بھائی ان کے خاندان کی لڑکی جو ہے نا فلاں جگہ پر بیاہ دی گئی. حضور نے اپنا بیٹا تو بنا ہی لیا تھا تو بیاہی, تو خاموش تو ہو گئے تھے, لیکن دونوں کی نبھی نہیں پھر وہ. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اس پر صدمہ تھا کہ بہن کو میں نے تیار کیا تھا کہ تو شادی کر لے اس کے ساتھ میں, اب وہ شادی اس نے نہیں کی, یعنی مطلب جمی نہیں. تو پہلے ہی لوگ جو ہے نا باتیں کر رہے تھے الٹی سیدھی, اور اب تو مجھے اور بھی زیادہ تانے دیے جائیں گے. تو اور پھر یہ کہ اس کا دل کتنا دکھے گا جب وہ طلاق دے دیں گے زید. تو حضور اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ پوری آیت نازل فرمائی اسی سے متعلق, اور یہ فرمایا کہ وہ جس کو زید نے طلاق دی ہے اس سے شادی ہم تمہاری تم سے کر دے رہے ہیں. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے شادی کر دی بس. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھپھیری بہن سے بھی شادی فرما لی. تو پھر جب شادی کر لی تو لوگوں میں یہ مشہور بہت ہو گیا کہ بھائی انہوں نے تو اپنی بہو سے ہی شادی کر لی, بہو سے ان کی شادی, چونکہ بیٹے تھے نا زید, تو بیٹے تھے تو بیٹے کی بیوی تھی. تو کہنے انہوں نے اپنے بہو سے, تو اس کی صفائی میں اللہ نے فرمایا کہ وہ بیٹا بولنے سے بیٹا تھوڑی ہو گیا تھا کوئی. وہ تو یہ فرمایا تھا کہ جو جن کے باپ ہوتے ہیں ان کو ان کے باپ کی طرح منسوب کرو,
اڈاپٹ کرنے سے کوئی اولاد نہیں ہو جاتا، وراثت میں اس کا حصہ نہیں ہوتا، دوسری چیزیں نہیں ہوتی. یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ایک کسی یتیم رکھ لینا، کسی آدمی کو، خاص طور پر کوئی یتیم ہے اس کو بیٹا بنا لے کے پال لینا، بیٹا ہو یا بیٹی ہو، بہت بڑی فضیلت کی بات ہے. تو یہ بیان فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے آخر میں یہ فرمایا کہ آپ تو اصل میں کسی مرد آدمی کی باپ ہے ہی نہیں، چونکہ جو مرد بچے ہوئے تھے، میل بچے جو ہوئے تھے، ان کا تو انتقال بچپن میں ہی ہو گیا. صرف فیمیل جو لڑکیاں بچیاں جو تھیں وہی حیات رہی تھیں، اور وہ بھی آخر میں صرف فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہ گئی تھی، ان کی اولاد کا سلسلہ چلا ہے. عام طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں میں تین بیٹیوں کے نام نہیں آتے زیادہ تر، جب بھی ذکر آتا ہے حضرت بی بی فاطمہ کا نام آتا ہے. لوگوں کو خلجان بھی ہوتا ہے کہ بھئی وہ تینوں بیٹیوں کا نام کیوں نہیں آتا. وجہ اس کی ہے کہ ان کا انتقال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ہو گیا ہے. صرف بی بی فاطمہ ہی ہیں جو بعد میں رہیں، اور وہ بھی صرف 6 مہینے رہیں حضور کے بعد. یہ بھی عجیب معاملہ ہے. بی بی فاطمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض کے وقت میں آپ کے بالکل قریب آئیں تو آپ نے ان کو اپنے پاس بلایا، اور آواز آپ کی زبان سے نہیں نکل رہی تھی، بہت آہستہ سے، تو فرمایا میرا کان اپنے قریب کرو. اپنے ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک کے پاس کان لے گئیں بی بی فاطمہ، تو حضور نے ان کے کان میں ایک بات فرمائی، وہ رونے لگی. پھر اس کے بعد میں ان کو اپنے قریب بلایا اور کان میں ایک بات کہی تو وہ اچانک ہنسنے لگی. تو بعد میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ ہم نے پوچھا کہ تم نے پہلی مرتبہ جب حضور نے کچھ کہا آپ سے تو رونے لگی، تو بی بی فاطمہ نے فرمایا کہ حضور نے مجھے پہلے بلا کے کہا کہ تیرا باپ اس بیماری میں رہے گا نہیں، اس دنیا سے چلا جائے گا، انتقال ہو جائے گا. اس پر ظاہر ہے کہ مجھے رونا آنا ہی تھا تو میں رونے لگی. پھر اس کے بعد دوسری مرتبہ مجھے آپ نے اپنے کان کے قریب کیا اور یہ فرمایا کہ سب سے پہلے تو ہی مجھ سے ملنے والی ہے. اس پر مجھے ہنسی آ گئی کہ پھر کوئی غم کی بات نہیں ہے، 4-6 مہینے کی جدائی تو میں ویسے ہی برداشت کر لوں. موت ان لوگوں کے لیے کوئی چیز ہی نہیں تھی، بظاہر دیکھا جائے تو گھبراہٹ کی بات تھی کہ بھئی ارے میں بھی مر جاؤں گی، یہ بول رہے ہیں حضور، ادھر دماغ ہی نہیں گیا ان کا، بلکہ وہ خوش ہو گئی اور ان کو خوشی اس بات پر تھی کہ حضور فرما رہے کہ سب سے پہلے تو ہی مجھ سے ملے گی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں سب سے پہلے مروں گی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلی جاؤں گی. تو جب مجھے جلدی جانا ہے تو پھر اب یہ 4-6 مہینے عام طور پر تو ہوتے ہی ہیں جدائی کہ اس میں ایسی کون سی بات ہے. اس پر میرا غم ہلکا ہو گیا. چنانچہ 6 مہینے کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے 6 مہینے کے بعد بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی وصال ہو گیا، لیکن ان سے اولاد چلی. اسی وجہ سے زیادہ تر ذکر جو ہے نا بی بی فاطمہ کا آتا ہے، ورنہ 4 بیٹیاں آپ کی رہیں، بیٹوں میں کوئی نہیں رہا. اور اللہ نے یہ فرمایا کہ بیٹوں میں تو آپ کا کوئی نہیں ہے اور مردوں میں سے کسی کے آپ والد نہیں ہیں، لیکن جتنے ازواج مطہرات ہیں وہ سارے ایمان والوں کی مائیں ہیں. یہ قاعدہ یاد رکھ لو. آپ کی نرینہ اولاد کوئی نہیں ہے، میل اولاد کوئی نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی اولاد نہیں ہے، بلکہ اصل یہ ہے کہ جتنی امت ہے وہ حضور کی اولاد ہی ہے. اور اسی وجہ سے فرمایا کہ سارے مسلمانوں کی ماں جو ہیں مائیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں. وہ ازواجہ امہاتہم. اور پھر یہ فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر کیا ہیں ان کے لیے؟ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ ہیں کہ ہر ایمان والے سے اس کی جان سے زیادہ ہر ایمان والے پر ان کا حق ہے. ہر ایمان والے پر اس کی اپنی جان کا جتنا حق ہے، اللہ کے نبی کا ہر ایمان والے پر اس سے زیادہ حق ہے. یہ حضور، یہ اللہ نے فرما دیا، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. ایمان والوں کی جو جانیں ہیں ان سے زیادہ نبی کا حق ایمان والوں پر ہے، ان کی جان سے بھی زیادہ. ہم میں سے ہر ایک پر جو ہے اپنی جان سے زیادہ حق سرکار کا ہے. اسی لیے امت کا اصل کام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع کرنا، سچی پیروی کرنا، ان کی غلامی کو قبول کر لینا، سرنڈر ہو جانا ان کی بات کے سامنے، ان کے طریقے کے سامنے، ان کی سنت کے سامنے اپنی نہیں چلانا. یہ سچے امتی کی علامتوں میں سے ہے، کیونکہ قرآن پاک میں صاف ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. اور اسی وجہ سے اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بھی ذکر فرما دیا کہ سارے ایمان والوں کے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. لیکن یہ جو اچھا نمونہ ہے یہ کس چیز میں ہے؟ فرمایا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کرنے کی لائن میں ہے. جس کو اللہ سے ملاقات کا یقین ہے تو وہ نبی اس کے لیے بہترین نمونہ ہے. جس کو یقین ہی نہیں ہے اللہ سے ملنے کا تو ظاہر ہے کہ وہ تو اس نمونے کو اختیار نہیں کرے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس کو آخرت میں کامیابی چاہیے اس میں نمونہ ہے اللہ کے رسول صاحب. اور تیسری بات فرمایا کہ اللہ کا ذکر کثرت سے جو کرنے والے ہیں ان کے لیے نمونہ ہے. لمن کانا یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. پھر ایمان والوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو مددیں ہوئی ہیں خاص خاص، اور ایمان والے کیسے اللہ سے اپنی بات میں پکے رہے، تعریف کے طور پر صحابہ کی کچھ فضائل بھی بیان فرمائے گئے ہیں، جس میں اللہ نے صحابہ کی تعریف کرتے ہوئے یہ فرمایا
کہ صحابہ وہ ہیں کہ جنہوں نے اللہ سے وعدہ کیا اور کچھ لوگوں نے اپنے وعدے کو پورا کر دیا اور کچھ لوگ اپنے وعدے کو پورا کرنے کے انتظار میں ہیں، اور وہ اپنے وعدے میں اور اپنی نیت میں بدلے ہوئے نہیں ہیں۔ صحابہ کے دلوں کی اور ان کی نیتوں کی سچائی کی شہادت اللہ پاک نے دی ہے۔ اس سے مراد مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ بہت سے صحابہ کو یہ تمنا تھی کہ یا اللہ اگر مجھے موقع ملے تو میں تیرے لیے اپنی جان قربان کر کے بتاؤں گا۔ تو جو لوگ شہید ہوئے اللہ کے راستے میں ان کے بارے میں ہیں، فمنہم من قضا نحبہ، بعض لوگ وہ ہیں جنہوں نے اپنی تمنا پوری کر دی کہ میرے نام پہ جان دے دی، اور فرمایا بعض اور کچھ وہ ہیں جو انتظار میں ہیں کہ جب موقع ہو تو ہم اپنی جان دے دیں گے، اور ان کے بارے میں فرمایا کہ اور وہ نیت ان کی ایسی ہے کہ ماں بدلو تبدیلا، انہوں نے کسی قسم کی اپنے اندر تبدیلی نہیں کی، بالکل سچے ہیں اپنی نیت کے۔ تمام صحابہ کی فضیلت جو ہے وہ اس آیت میں بھی بیان کی گئی ہے کہ یہ اپنے دلوں کے سچے تھے۔ اسی لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کی تعریف میں یہ فرمایا کہ کانو ابر الناس قلوبا واعمقها علما واقلها تکلفا، یہ لوگوں کے دلوں میں، دلوں کے اعتبار سے سب سے زیادہ نیک لوگ تھے۔ یہ اس سے زیادہ نیکی کا تصور نہیں کیا جا سکتا جتنے صحابہ کے دل میں اللہ کے لیے خلوص تھا، اللہ کے نبی کے لیے خلوص تھا، ایمان کے لیے خلوص تھا۔ سب سے زیادہ نیک دل لوگ تھے پورے صحابہ، اور سب سے زیادہ گہرا علم ان کے پاس تھا، اور سب سے کم تکلف کرنے والے یہ لوگ تھے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب۔ ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا۔ ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم۔ اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولمن اوصانا بالدعاء۔ اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم۔ اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم۔ اللهم فرج الكرب عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم۔ اللهم أصلح أحوال أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم۔ وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك۔ اللهم باقية كباقية الوليد۔ اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير۔ نسألك اليسر والعفو والعافية والمعافة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة۔ اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته، واستهداك فهديته، واستنصرك فنصرته۔ اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي، وتجمع بها أمري، وتلم بها شعثي، وتصلح بها ديني، وتقضي بها ديني، وتحفظ بها غائبي، وترفع بها شاهدي، وتبيض بها وجهي، وتزكي بها عملي، وتلهمني بها رشدي، وترد بها ألفتي، وتعصمني بها من كل سوء۔ اللهم إنا نسألك من فجات الخير، ونعوذ بك من فجات الشر۔ اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ وصلي وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔